السلام علیکم ناظرین، راشد اپڈیٹس میں خوش آمدید۔ ناظرین، وزراء کا سرکاری رہائش کے باوجود ہاؤس رینٹ لینے کا انکشاف۔ رواں مالی سال کے 11 ماہ میں تنخواہ الاؤنس کی مد میں 11 کروڑ 34 لاکھ وصول کیے۔ 1 کروڑ 34 لاکھ سے زائد ہاؤس رینٹ ٹریولنگ الاؤنس کی مد میں 2 کروڑ 20 لاکھ روپے لیے۔ اسلام آباد وفاقی وزراء اور وزرائے مملکت نے رواں مالی سال 2020-21 کے 11 ماہ میں 11 کروڑ 34 لاکھ روپے تنخواہ و الاؤنس کی مد میں وصول کیے۔ وفاقی وزراء کی اکثریت نے منسٹر انکلیو میں سرکاری رہائش رکھنے کے باوجود 1 کروڑ 34 لاکھ روپے سے زائد ہاؤس رینٹ کی مد میں وصول کیے۔ موجودہ وفاقی وزراء کی تعداد 2704 وزرائے مملکت ہیں۔ بنیادی تنخواہوں کے مد میں 6 کروڑ روپے سے زائد ٹریولنگ الاؤنس کی مد میں 2 کروڑ 20 لاکھ اور میڈیکل چارجز کی مد میں 9,98,000 روپے سے زائد وصول کیے۔ یوٹیلیٹی الاؤنس کی مد میں 67 لاکھ روپے سے زائد، سیمیٹری الاؤنس کی مد میں 18,55,000، ٹیلی کمیونیکیشن الاؤنس کی مد میں 19 لاکھ روپے سے زائد اور موبائل فون الاؤنس کی مد میں 2,52,000 روپے وصول کیے۔